پہلے دور بھی ہوتے تھے نا پہلے دور میں دینا آغاز بسم اللہ سے کروایا جاتا تھا اللہ کے نام سے آغاز ہوتا تھا اور اس میں بسم اللہ کا انعقاد کیا جاتا تھا بڑے بڑے اولیاء اس دور کے ان کو بلایا جاتا تھا اور بلا کر عرض کیا جاتا تھا کہ جناب ہمارے بچے کی زندگی کا آغاز بسم اللہ سے ہوا ہے واقعہ آپ نے میں مجھ سے کئی بار آپ نے سنا ہوگا مجھے خواجہ تم کو دن بختیار کا کے لینا ہوگا کہ آپ کی عمر بلا جب چار سال چار ماہ چار دن کی ہوئی یہ رسم چلی آ رہی تھی کہ جناب رسم بسم اللہ منعقد کی جاتی تھی اور اس دور کے بڑے بڑے اولیاء کو بلایا جاتا تھا خواجہ ہمیں جو دن ناگوری علیہ رحمہ کو بلایا گیا اور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ رحمہ کو بلایا گیا بڑے بڑے جلیل القدر اولیاء کرام ہم کو بلایا گیا بلا کر جناب ہم کو بٹھایا گیا خواجہ کو دن بختیار کا کی چار سال چار ماہ چار دن کی سب ان کو سامنے بٹھایا تاکہ ان کی زندگی کا آغاز جو ہے اور تعلیم کا آغاز جو ہے وہ بسم اللہ سے اے بی سی نہیں بسم اللہ نہ سبحان اللہ العظیم خواجہ محی الدین ناکوری علیہ رحمہ بھی تشریف فرماتے ہیں خواجہ محی الدین چشتی اجمیری علیہ رحمہ بھی نہیں آئے تھے آپ کو دل میں الہام ہوا ابھی آپ ٹھہر گئے ابھی آپ نے بسم اللہ نہیں پڑھا ایک تو قد ایک اور ولی آ رہے ہیں جن کا نام محی الدین چشتی ہے وہ آئے گا اور بلا کر اس کے ساتھ مل کر آپ بسم اللہ پڑھنی ہے آپ بھی بیٹھ گئے خواجہ محی الدین چشتی اجمیری علیہ رحمہ بھی تشریف لائے ملفوظات اعلیٰ حضرت میں لکھا اعلیٰ حضرت خواجہ بریلوی علیہ رحمہ نے آپ فرماتے ہیں کہ جناب جب خواجہ قطب الدین بختیار نے کہا کہ علیہ رحمہ کو بسم اللہ پڑھنے کے لیے خواجہ صاحب نے فرمایا پڑھو بیٹا بسم اللہ اب یہ تربیت کا اثر وہ مائیں کہاں ہیں باپ کہاں تربیت کا اثر دے کے شیخ نے کہا کہ جناب پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم آگے سے بچے نے عرض کی کہ حضور اگر اجازت ہو تو میں اعوذ باللہ پڑھ دوں پڑھو انہوں نے جناب خواجہ قطب الدین بختیار کا کیا ریاض اور ان کی عمر بار کتنی ہے جی صرف چار سال چار ماہ چار دن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تعوذ و تسمیہ پڑھنے کے بعد قرآن کی تلاوت شروع کر الحمد للہ العالمین الرحمن الرحیم الف لام میم زین بول سبحا تلک الرسل اور اس مجلس میں بیٹھے بیٹھے 15 سپارے زبانی سنا دی 15 سپارے زبانی سنا دی وہ شیخ بھی حیران ہے سارے اور پورے مجمع میں سناٹا چھا گیا سب یہ کیا لگ گیا بچے کی رسم بسم اللہ ہے بسم اللہ سے اس کی تعلیم کا آغاز کیا جانا ہے بچے نے بیٹھے بیٹھے 15 سپارے زبانیں سنا دی اور عمر کتنی ہے چار سال چار ماہ چار دن کی عمر کتنی کی عمر اللہ اکبر انہوں نے پوچھا کہ بیٹا آگے بڑھو جب 15 سپارے ختم کیا نا کہا کہ بیٹا آگے بڑھو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے عرض کی حضور بات اس طرح ہے کہ مجھے صرف اتنی یاد ہے میں کہ آگے کیوں نہیں آتے انہوں نے کہا جب میری ماں مجھے دودھ پلاتی تھی اس وقت قرآن کی تلاوت کی وہ قرآن کی تلاوت میں نے یاد کی اور 15 سپارے اس کی زبانی پڑھے تھے 15 سپارے میری زبان کی سیرت فرزم عزم مہا جوہر صدق و صفا مہا اللہ میں پال نے کہا تھا کہ جس کے اندر بھی جناب سیرت نظر آئے گی وہ اچھا خوبی نظر آئے گی وہ ماں کا کردار